मुबारक, तू भी नानी बन गई। नानी बनने का तो सुख ही लगेगा। और खुश नसीब है तेरी बेटी क्या बेटी, जहाँ बेटी हर एक की करनी होती है, नसीबदार होते हैं। जैसे मेरा बेटा है ना, माशाल्लाह माशाल्लाह, 4 फूल पटाखे आ गए। तो हर एक को थोड़ी अल्लाह लड़के देता है, लड़कियाँ तो शहंशाह के घर पैदा होती हैं, बादशाह होते हैं ना, उनके घर शहजादी आती है। सारी ज़िंदगी खुश रहे। और ना ऑपरेशन है मेरा दिमाग का, दुआओं में याद रखना, सिर्फ दुआओं की ज़रूरत है और किसी चीज़ की नहीं। जब हाथ उठाए तो बहन के लिए दुआ ज़रूर मांगना, एक वीडियो में बनाने वाली अगर ज़िंदगी गई तो। और अगर ये मेरी वीडियो आएगी तो तू, अगर आई तेरे पास तो तू देख लेना। और दूसरा ये कि सारी ज़िंदगी खुश रहे, अल्लाह तुझे हमेशा खुश रखे, तेरे बच्चों को खुश रखे। मैं इसलिए बात नहीं करती तो तुझे पता है ना, फजूल बातें हो जाती है, तो मेरे लिए 2 कदम दूर ही रहना सही है। और ऐसी कोई बात नहीं है, मेरे दिल में ऐसा कुछ भी नहीं है, समझी। अभी मैंने काम में फिर तेरे को देखा था, तो मेरे लोग बस ऐसे मुलाकात नहीं थी तो ऐसे तो हो ही जाती है कि सारी ज़िंदगी खुश है। अच्छा दानिश, ये सूट तो तुझे याद ही होगा, आई थी मैं वहाँ पर मदीने में काबा, वाइट कलर का सूट पहन के। तो आज जा रही हूँ सेटअप के निकल के, फिर से ये सूट पहना है और खुशी भी है दिल के अंदर, क्योंकि मुझे अल्लाह के साथ से पूरी उम्मीद है। अकीदे पर दुनिया है ना, मेरा अकीदा मजबूत है कि कुछ भी नहीं होगा। अल्लाह ताला तकलीफ इतनी देता है जितनी बंदा बर्दाश्त कर सकता है। जोर से बोलो। जितनी तकलीफ उतनी देगा जितनी वो बर्दाश्त करेगा, तो उतनी तकलीफ अल्लाह ताला देता है, ज़्यादा नहीं देता है। बंदा ये हाय हाय करता रहता है। और सलमान नहीं आया, उसकी मुझे कोई तकलीफ नहीं है। तू खुश है ना तेरे घर में, मुझे खुशी है। और फातिमा उस मुझे बहुत गुस्से में थी, तुझे पता गुस्से में बंदा कुछ भी बोल देता है, तो तेरे आने ना आने से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तुम तेरे घर में खुश रहे, तेरे बच्चों के साथ। मैंने हर वक्त तुम्हें यही कहा कि तुम अपने 20 बच्चों को देख, तुम अपने 20 बच्चों को देख, मेरी फिक्र नहीं कर, क्योंकि मेरे तो बहुत बच्चे आएंगे। मेरी वीडियो में इतने बच्चे, इतनी बच्ची आएंगी कि मैं तुम्हें क्या ही बताऊँ। बहुत है मेरी औलाद, तो मुझसे पूछने वाली और हाई हेलो करने वाली बहुत लोग हैं। सारी ज़िंदगी खुश है। और दानिश ने वैसे भेज दी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और तुमने तो वैसे ही कह दिया था कि पैसे की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हम दोनों भाई बहन संभाल लेंगे। अल्लाह ताला तुम लोग को बहुत दे, बहुत दे। और मैंने आपने भी नहीं सोचा था कि फलाना हाथ पकड़ के लेकर जाएगा, तो मेरी ये कंडीशन होगी। तो तबीयत मेरी बहुत ख़राब थी, शुक्र है मालिक का। चम्मच भी मैं नहीं उठाती, झूठ नहीं बोलूँगी, लेकिन वॉशरूम आराम से जाती, नहा लेती। अब सुबह ने कहा पलंग वाला लेके पड़ेगा ना, चलाने वाला, तो मैंने कहा पलंग को आ जाएगा चलाने का, सोएगा वो। तो क्या मतलब है, इतने बड़ा ऑपरेशन करवा के भी घूमती फिरोगी क्या? मेरा फूल पटाखे तो यही होते, घूमते फिरते। मेरे पलंग तो आ जाएगा, घूम भी जाएगा सब। ऐसा बोलती घुमाएगा कौन? बोलते कल घुमाएंगे। मेरे लोग घुमाने को छोड़, उसमें वो तो घूम घूम सब जाएगा, बच्चे घुमा लेंगे, सब घुमा लेंगे, लेटेगा कौन? या अल्लाह तू रहम कर परवरदिगार, जाने जाने में किसी को तकलीफ दी हो तो उसकी कसम नहीं खाऊंगी, दिल से कभी किसी के लिए बुरा नहीं सोचा। मुझे खुशी होती है, मुझे अच्छा ही लगता है, इसके जो कुछ भी होता है मुझे बहुत अच्छा लगता है। अभी मुझे सुमन ने बताया कि मम्मी इसका बेटी का बहुत बहुत मुबारक और खुश नसीब है ये बच्चे। ये तो वैसे ही फूल पटाखा मुझे वैसे अच्छी लगती है, इसकी बेटी भी फूल पटाखा होगी। सारी ज़िंदगी खुश रहो। अभी बाकी हॉस्पिटल में जाएंगे तो ठीक है जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। चले भाई, मम्मी को लेके जा रही हूँ हॉस्पिटल चेकअप के लिए करके डॉक्टर के, देखते हैं डॉक्टर क्या बोलते हैं, फिर आपको आके अपडेट देते हैं। मम्मी को लेके नीचे उतरे हैं, फिर नीचे इतना गटर का पानी और सारा है ना, क्या नाम है, बारिश वगैरह आई थी, उसका सारा पानी बहुत गंद हुआ हुआ था हद से ज़्यादा।
تو پھر یہ سارے کھڈے کھدے ہوئے نا، تو اس وجہ سے بہت پریشانی ہو رہی تھی ممی کو جانے میں. دیکھو ممی چل ہی نہیں سک رہی، یہ سارا پانی بارش کا ہے، سارا پانی. تو پھر بس فرحان آرام آرام سے لے کے جا رہے تھے. میں یہی کہہ رہی تھی کہ بھئی آپ ممی کا ہاتھ پکڑو. دیکھو ممی سے چلا ہی نہیں جا رہا تھا، کیونکہ ممی کا اصل میں ویٹ بڑھ گیا ہے نا، تو اس وجہ سے ممی تھوڑا چلنے میں بھی پریشانی ہوتی ہے. تو بس یہی کہ اللہ کا شکر تھا کہ فرحان اپنا کام چھوڑ کے آئے تھے ممی کے لے کر کے، ورنہ میں ہاسپٹل جانا ہو تو اکیلی لے کے جا سکتی تھی. مگر مسئلہ یہ تھا کہ یہاں کا سارا روڈ کراس کرنا مشکل تھا، رکشہ لے کر آنا تھا، یہ سارے مسئلے مسائل تھے. تو میں نے فرحان کو بولا بھئی آپ اپنا کام چھوڑ کے آؤ. پھر یہ اپنا کام چھوڑ کے آئے اور پھر ہمارے ساتھ، پھر ہاسپٹل بھی ہمارے ساتھ فرحان ہی چلے تھے. یہاں سے نکلنا ہی اتنا مشکل ہو گیا تھا، بہت ہی بڑے بڑے کھڈے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے ممی نکل ہی نہیں پا رہی تھی. بہت مشکل تھا، کتنی مشکل سے رکشے کے پاس لے کے گئے اور پھر ممی کو رکشے میں بٹھایا. پھر ہم دونوں رکشے میں بیٹھ گئے اور فرحان ہمارے ساتھ آگے بیٹھ گئے تھے. پھر اس کے بعد ہم ہاسپٹل میں، فرحان نے ویل چیئر لی، ویل چیئر میں ممی کو بٹھایا اور پھر انتظار کر رہے تھے، سلپ بنا رہے تھے. پھر اس کے بعد ویٹنگ ایریا پہ کھڑے رہ گئے، ویٹنگ کر رہے تھے ڈاکٹر کی. تو پھر وہی ڈاکٹر کا انتظار کر رہے تھے کہ نمبر جلدی آ جائے. تو ممی ادھر ادھر کی باتیں کر کے ہنس رہی تھی اور فرحان یہی ممی کو لے کے تھوڑا سا آگے آ رہے تھے، کیونکہ ہوا نہیں تھی اس سائڈ پر. پھر ہم تھوڑی دیر یہیں پر ہی بیٹھ گئے. پھر ڈاکٹر کے روم کے پاس آ کے کھڑے ہوئے، وہاں ویٹنگ کر رہے تھے. تو ممی کو تو نیند آ رہی تھی. پھر ڈاکٹر کے پاس گئے اور ڈاکٹر نے ایک ایک رپورٹ طریقے سے دیکھی اور وہ خود بھی اتنے پریشان ہو گئے تھے کہ وہ سوچے تھے کہ یہ تو بہت بڑا ٹیومر ہو گیا اور اس کا آپریشن کے علاوہ کوئی حل ہی نہیں ہے. اور فرحان بھی یہی بتا رہے تھے ڈاکٹر کو کہ بھئی اب کیا کرے، اس کا حل کیا نکالے. بولا کچھ بھی نہیں، آپریشن ہی ہوگا. ڈاکٹر نے تو اپنا سمجھو ایک قسم سے سر پکڑ کے ہی بیٹھ گئے تھے کہ اب کیا کرے، تو بہت ہی خطرناک ہوا ہے. بس اب یہی کہ پھر ڈاکٹر کے کہنے پہ بس آپریشن کا ہی ہم نے ڈن کرا. بس اب آپریشن ہی انشاءاللہ کروائیں گے، کیونکہ بہت بڑا برین ٹیومر ہو گیا. اور پھر فرحان نے بھی یہی کہا کہ چلو بس اللہ کا نام لے کے کروا لیتے ہیں. اور بس پھر ہم باہر آ گئے اور باہر آ کر ویٹنگ کر رہے تھے اور ممی بھی بیٹھی ہوئی تھی. اور پھر اس کے بعد نا ساری ہاسپٹل میں معلومات کری، پیسے ویسے کی ساری معلومات کری. پھر اس کے بعد فرحان نے بولا کہ چلو اب پھر گھر کے لیے نکلتے ہیں. پھر ہم گھر کے لیے نیچے اترے. ممی تو چل سکتی نہیں ہے بالکل بھی، تو اس وجہ سے ویل چیئر میں ممی لے گئے. پھر اس کے بعد ہم وہی رکشے میں بیٹھ کر گھر کی طرف. پھر گھر پہ آ کر وہی یہی والا سارا مسئلہ کہ وہی اتنے کھڈے کھدے ہوئے، تو چلنا مشکل ممی کے لے کر کے ہوا، بہت مشکل ہوا حد سے زیادہ. اور ممی تو کہہ رہی تھی کہ اگر میں دیکھ لیتی اپنی آنکھوں سے تو میں کبھی بھی نہیں جاتی. جانا ہی ضروری تھا، اگر آج نہیں جاتے تو پھر ہفتے کو اپائنٹمنٹ ملتا اور آج ہی دکھانا تھا کہ جتنا جلدی ہو سکے اتنا جلدی ہم آپریشن کرا لیں. بس آپ لوگ سب دعاؤں میں یاد رکھنا. ممی بہت پریشان ہے، بہت تکلیف ہے ممی کو حد سے زیادہ. آپ کی خاص دعاؤں کی ضرورت ہے. میرے چینل کو لائک کر دو، سبسکرائب کر دو، شیئر کر دو. ساری ویڈیو واچ کرتے ہو تو لائک سبسکرائب بھی کر دو. ممی تھک گئی تھی، پھر بیٹھ گئی سیڑھیوں پر اور وہاں انتظار کر رہی تھی. پھر ہم چلے اوپر. السلام علیکم. ہاسپٹل سے میں آ گئی اور کھانا کھایا ابھی. اب یہ لوگ سوچ رہے کب کریں گے، کیا آئے گا. ڈاکٹر نے تو بس اینڈ پہ آپریشن اور کچھ بھی نہیں. اس دعاؤں میں یاد رکھنا مجھے، صرف دعاؤں کی بہت ضرورت ہے. اور بیٹا جو رات کا بھر کی وہ دنیا میں نہیں ہوتی. سمجھے، جو تکلیف آنے کی وہ تو آتے رہے گی. دعاؤں سے تقدیریں بدلتی ہیں. اب آپریشن نہیں کرایا، میں کہیں جا رہی تھی، ایکسیڈنٹ ہوا، گر گئی، لگ گیا سر پہ، ہے نا. تو یہ تو ہے نا بات. اس کے حکم کے بغیر پتہ بھی نہیں ہلتا. اگر بھی یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے ہو کے رہے گا، لیکن آپ لوگ کی دعاؤں سے میری تقدیر بدلے گی. یہ میرا ایمان اور عقیدہ ہے. مجھے صرف دعاؤں کی ضرورت ہے. ساری زندگی خوش رہو، اللہ تمہیں خوش رکھے، سب کی جائز خواہشیں پوری کرے. اللہ حافظ.